وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. اور اپنے غیر شادی شدہ آزاد افراد اور اپنے غلاموں اور کنیزوں میں سے باصلاحیت افراد کے نکاح کا اہتمام کرو کہ اگر وہ فقیر بھی ہوں گے تو خدا اپنے فضل و کرم سے انہیں مالدار بنا دے گا، کہ خدا بڑی وسعت والا اور صاحب علم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. موضوع گفتگو نکاح، اور ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے معاشرے کی چند رسوم. تو پہلے مرحلے میں یاد رکھیں کہ اسلام رسومات کو ایڈاپٹ کرنے کی اجازت دیتا ہے جب تک کہ ان رسومات کی وجہ سے واجب ترک نہ ہو رہا ہو یا حرام میں مبتلا نہ ہو رہے ہوں. اسی طریقے سے وہ رسوم کہ جو مخصوص کافروں کی نہ ہوں انہیں بھی ایڈاپٹ کرنے کی اجازت دیتا ہے. بس یاد رکھیں کہ کچھ رسوم خاص کفار کی ہیں کہ جن سے بچنا چاہیے، کچھ رسوم کافر انجام دیتے ہیں لیکن وہ علاقائی رسوم ہیں. مثال کے طور پہ انڈیا پاکستان میں دلہن کا لال لباس یہ علاقائی کلچر ہے، کیا اس کو ایڈاپٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. انڈیا پاکستان میں مہندی اور مانجا کیا اسے ایڈاپٹ کر سکتے ہیں؟ تو جواب یہ دیا جائے گا کہ اگر یہ شریعت سے نہ ٹکرائے تو اس کو ایڈاپٹ کر سکتے ہیں. بس مہندی اور مانجے میں گانا بجانا ہے تو یہ کام حرام ہے، لیکن اگر مہندی مانجا فقط اتنا ہے کہ گیٹ ٹوگیدر ہو رہا ہے تو جائز ہے. اگر مہندی مانجے میں یہ ہے کہ تھوڑا سا دولہا اور دلہن کے اپنے اپنے گھر والے، مثال کے طور پہ دولہا کی بہنیں دولہا کے ساتھ مزاح کر رہی ہیں، پھوپھیاں مزاح کر رہی ہیں، یا کچھ تحفے تحائف کا سلسلہ ہے جو بھی جہاں پر رسم ہے، یا یہ کہ دولہا کے ہاتھ میں مہندی لگائی جا رہی ہے اور اس کے بدلے کچھ پیسے یا تحفے لیے جا رہے ہیں، ہنسی مذاق ہو رہا ہے، اور اگر یہ سب کچھ ہنسی مذاق جائز حد میں ہے تو یہ رسم بھی جائز ہے. مثال کے طور پہ دولہا کا ہاتھ اس طرح سے پکڑ کے اس کی پھوپھیاں یا بہنیں مہندی لگا رہی ہیں تو یہ کام جائز ہے، لیکن اگر اسی طرح سے دولہا کا ہاتھ کوئی نامحرم پکڑے تو کہا جائے گا یہ عمل جائز نہیں ہے. لیکن اگر فرض کریں کہ جس سے شادی ہونے والی ہے ابھی نکاح نہیں ہوا ہے تو بلا شک ساس نامحرم ہے، وہ بھی اس طرح نہیں چھو سکتی، لیکن نہ ساس اس طرح سے مہندی ہاتھ پر لگا دے کہ اسکن ٹچ نہ ہو تو کہا جائے گا جائز ہے یہ کام. مانجے میں اگر کہیں ہوتا ہے اٹھن وغیرہ لگایا جاتا ہے، شور شرابہ ہوتا ہے، بہن بھائی خوشی مناتے ہیں، پھوپھیاں خوشیاں مناتی ہیں، دلہن کے باپ سے دولہا کے باپ سے کچھ ڈیمانڈ کرتی ہیں، ہنسی مذاق ہوتا ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ شادی میں اگر خوشی ہے، جشن ہے، جائز حدود میں انٹرٹینمنٹ ہے تو یہ بالکل صحیح ہے. ڈریس کے بارے میں بھی یاد رکھیں کہ جتنے بھی ڈریسز ہیں شادی کے لیے جائز ہیں، بشرط یہ کہ وہ حرام ڈریس نہ ہو، یعنی خاص کفار کی علامت نہ ہو. مرد کے لیے ڈریس ریشم کا حرام ہے، سونے کا ڈریس حرام ہے جس میں سونے کا کام ہو، اسی لیے ایسا ڈریس کہ جس سے مذاق بنے وہ بھی جائز نہیں. خواتین کے لیے جیسا بھی ڈریس ہو، بس اگر ایسا ڈریس ہے کہ جس میں جسم نمایاں ہے تو کہا جائے گا ڈریس جائز ہے، لیکن اس ڈریس میں نامحرم کے سامنے آنا حرام ہے. بس یہ تصور کہ اسلامی دلہن صرف مقنے میں ہو سکتی ہے، ایسا نہیں ہے. اسلامی دلہن کو آپ کوئی بھی لباس پہنا دیں، حتیٰ اگر اس کا لباس مختصر بھی ہو، آستینیں کم ہوں یا حتیٰ سلیو لیس ہوں، تو عورتوں کے درمیان یہ ڈریس جائز ہے. پھر جب نکاح ہو جائے گا تو دولہا کے سامنے بھی اس کا آنا جائز ہے. نکاح سے پہلے دولہا کے سامنے آنا بھی حرام ہے،
اور اسی طریقے سے کسی بھی نامحرم کے سامنے اس کا آنا حرام ہے. تو کیا یہ ممکن ہے کہ ڈریس جو جدید ڈریسز چل رہے ہیں دلہن کو یہ پہنائے جائیں اور نکاح ہو جائے؟ تو کہا جائے گا کہ دلہن کو یہ آپ نے ڈریسز پہنا دیے, میک اپ کر دیا, لڑکیوں کے درمیان ہے, نامحرم اس وقت نہ آئیں, نکاح کے بعد شوہر کے پاس اسی ڈریس میں بھیج دیا جائے تو یہ عمل بالکل جائز ہے. ایک مسئلہ آتا ہے فوٹوگرافی وغیرہ کیا کیا جائے, تو اگر لیڈی مووی میکر ہے, لیڈی فوٹوگرافر ہے تو جائز ہے. اگلا سوال لوگ یہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی مرد اس فوٹو کو دیکھے لیبورٹری میں, تو کہا جائے کہ اگر وہ جانتا ہے اس خاتون کو تو اس کے لیے دیکھنا حرام, لیکن فی الحال لیبورٹریز میں فوٹوز بنتی ہیں کوئی بھی نہیں دیکھتا. اب تو ڈیجیٹل کیمراز ہیں, نگیٹو کی بھی ضرورت نہیں ہے, میموری کارڈ کے ذریعے سے کام ہو جاتا ہے, اور سابقہ دور میں نگیٹو کے ذریعے سے ہوتا تھا. نگیٹو جب ڈالتے ہیں ڈیولپنگ مشین میں تو وہاں پر خاص طریقے سے اس کو فیڈ کر دیا جاتا ہے کہ کون سی فوٹو کس قسم کی ہے, اور اس اسٹینڈرڈ تک کی فوٹوز پرنٹ ہو جائیں اور اس کے علاوہ جو گرا ہوا فوٹو ہے وہ پرنٹ نہ ہو, تو وہ خود بخود پرنٹ ہوتی ہیں, تو پرنٹنگ میں کوئی حرج نہیں. لیڈی مووی میکر اگر مووی بناتی ہیں, البتہ خطرہ نہ ہو کہ یہ مووی مس یوز ہوگی. اب لوگ سوال کرتے ہیں کہ جب یہ مووی آ جائے گی تو اس کو لوگ دیکھیں گے, تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ جب مووی بن گئی تو اس کو عام طور پہ اس کے دو حصے بنائے جاتے ہیں. ایک وہ حصہ کہ جس میں دلہن ہے وہ فقط محرموں کو دکھائی جاتی ہے, دلہن اپنے پاس رکھتی ہے. ایک وہ حصہ کہ جس میں دلہن نہیں ہے تو وہ افراد کو دے دی جاتی ہے کہ جو بھی اس کو دیکھنا چاہیں, چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورت ہوں. پھر اسی طریقے سے اس مووی کی بلا شک حفاظت بھی ضرورت ہے دیندار فرد کے لیے, تو اسی طریقے سے اس مووی کی حفاظت بھی ضروری ہے ایک دیندار فرد کے لیے کہ اس کو کوئی مس یوز نہ کرے. لیکن اگر کوئی اس کو بغیر اجازت کے دیکھتا ہے تو اس کے لیے دیکھنا حرام ہے, کیونکہ یہ مووی ایک پردے دار خاتون کی ہے. گانے بجانے کے بارے میں سوال ہوتا ہے, تو یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ گانا بجانا, گانا حرام ہے, لیکن خاص اگر کچھ نغمے ہیں شادی سے ریلیٹڈ اور وہ لڑکیاں گاتی ہیں اور وہ گانوں کی طرز کے نہ ہوں اور نہ محرم نہ سنیں, جس طرح سے رخصتی کے چند نغمے ہوتے ہیں, تو ان میں حرج نہیں ہے, بشرط یہ کہ گانوں کی طرز پہ نہ ہوں, اس میں بے پردگی یا عریانیت نہ ہو, نامحرم دیکھ نہ رہے ہوں اور نامحرم نہ سن رہے ہوں. بس ایک بڑے گھر میں ایک کمرے میں اگر لڑکیاں خوشی کا اظہار کرتی ہیں, تالیاں بجاتی ہیں, کچھ گاتی ہیں, دلہن کی تعریف کرتی ہیں, تو اگر یہ فلمی گانوں کی طرز پہ, یہ گانوں کی طرز پہ نہ ہوں تو کوئی حرج نہیں ہے. جس طرح سے کہ سابقہ زمانے میں کچھ خاص نغمے ہوتے تھے دلہنوں کی رخصتی کے لیے, لیکن شرط کیا ہے کہ وہ گانے جیسے یا گانے نہ ہوں اور نامحرم نہ سنیں, اور اسی طرح سے کسی اور قسم کا فتنہ نہ ہو. ایک موضوع آتا ہے بہت اہم, اور وہ ہے جہیز کا. تو جہیز ڈیمانڈ کرنا تو انتہائی خباثت کا کام ہے, لیکن اگر لڑکی کا باپ دیتا ہے تو لینے میں حرج بھی نہیں. لیکن یہ جانتے ہوئے کہ لڑکی کا باپ مجبور ہے تو کوشش کی جائے کہ اس سے بھی روکا جائے اسے, اور لڑکے کے جان لیں کہ وہ جتنا بھی جہیز لے لیں, اگر ان کی قسمت میں فخر فاقہ لکھا ہے تو یہ کروڑوں کا جہیز بھی ختم ہو جائے گا. لیکن آج اگر وہ کسی بوڑھے شخص کے پرابلم کو سالو کرتے ہیں تو اس کی ایک دعا, یعنی لڑکی کے باپ کی ایک دعا, اس لڑکے کی زندگی کو بدل دے گی, اور ممکن ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے مستغنی ہو جائے, یعنی کسی کا بھی محتاج نہ رہے. لیکن اگر یہ آج کسی بوڑھے شخص کے مال پہ نگاہ رکھتا ہے یا اسے مجبور کرتا ہے, تو ممکن ہے کہ یہ مال بھی ختم ہو جائے اور یہ خود ساری زندگی کے لیے مجبور ہو جائے. لہذا جہیز کی جو لعنت ہے خصوصاً انڈیا میں, اس سے بچا جائے. لیکن اگر لڑکی کے گھر کے حالات اچھے ہیں اور دونوں فیملیز مل کے یہ چاہتے ہیں کہ ایک سیٹ اپ بنایا جائے جس میں لڑکی لڑکا سکون سے رہیں اور مل جل کے کام ہو, تو یہ کام اچھا ہے, بشرط یہ کہ لڑکی والوں کے لڑکے والوں کے حالات اچھے ہوں, کسی کو بھی مجبور نہ کیا جائے.
زیورات اور ڈریسز کے بارے میں بھی جو مختصر سی گفتگو کریں کہ آج کل تو لوگ ماڈرن ہو رہے ہیں، لیکن تعجب یہ ہوتا ہے کہ وہ جویلریز شادی میں بنائی جا رہی ہیں جنہیں لڑکی پہنتی بھی نہیں ہے بعد میں، یا یہ کہ پاکستان میں تو خصوصاً خوف سے بینک میں رکھ دیا جاتا ہے، اور بعض جگہ تو نوبت یہ آئی ہے کہ سونے کے زیورات شادی میں بنے ہیں لیکن شادی والے دن آرٹیفیشل پہنا رہے ہیں کیونکہ ڈاکے کا خطرہ ہے۔ تو ہم نہیں کہتے کہ سونے کے زیورات نہ دیں، لیکن اصل موضوع جسے ہم عام طور پر ڈسکس کرتے ہیں شادی کی تقریب میں وہ یہ کہ ان چیزوں کے لیے لڑکے اور لڑکی کی زندگی کو ضائع نہ کریں، ان سالوں کو ضائع نہ کریں۔ ایک ڈاکٹر پڑھ لکھ کے فارغ ہو گیا، اب اگر وہ 50,000 ماہانہ بھی کماتا ہو تو 10 تولے کے لیے یا 100 گرام کے لیے اسے 10 مہینے پیسہ جمع کرنا ہوگا جو اس کے لیے ممکن نہیں ہے۔ تو اب اگر لڑکی سے پوچھا جائے تو کہے گی کہ نہیں مجھے تو زیور کی ضرورت نہیں ہے، لڑکے سے پوچھا جائے تو وہ بھی کہے گا میرے لیے بھی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے ان چیزوں کی، لیکن عام طور پہ بزرگ ان مسائل کو نہیں سمجھتے۔ تو اگر لڑکی لڑکے سے کہا جائے کہ فی الحال ہم شادی کر رہے ہیں یہ بہتر ہے، یا 5 سال بعد شادی کریں گے جب اتنے ڈریسز بن جائیں گے اور اتنے زیور بن جائیں گے، تو لڑکی لڑکا تو شاید یہ کہیں کہ ابھی شادی کر دیں، اور حقیقتاً یہی بہتر ہے کہ ابھی کر دی جائے۔ تو جتنی جلدی ہو اتنا بہتر ہے، اور جلدی سے کیا مراد؟ البتہ جلدی سے مراد یہی ہے کہ جب لڑکا لڑکی کی ذمہ داری کو اٹھا سکتا ہو، یا یہ کہ لڑکے کا باپ اگر یہ کہتا ہے کہ میں ذمہ داری اٹھا لوں گا تو یہ بھی بالکل جائز ہے اور مناسب کام ہے۔ اب اگر یہاں پر کوئی ایسا باپ ہے جو یہ جانتا ہے کہ لڑکا گناہ میں پڑ رہا ہے اور یہ اپنے بچے کی شادی کر سکتا ہے اور خرچہ اٹھا سکتا ہے، تو یہ بھی گناہ میں شریک ہے۔ اسے چاہیے کہ اپنے بچے کو گناہ سے نکالے اور حلال طریقے سے اس کی خواہشات کو پورا کرنے کا موقع دے، یہ مال خدا حلال کام میں خرچ ہو، اس سے بہتر کوئی بھی خرچ نہیں ہے۔ 100 جوڑے ہوں یا 150 جوڑے ہوں، اس کلچر کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ اگر کوئی 100 جوڑے دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے اچھے خاصے ایک نارمل خاندان میں اچھے خاصے اس میں آؤٹ آف فیشن ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے لڑکیوں کو یہ بات بالکل کھل کے کرنی چاہیے، اور لڑکے والوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو بعض دفعہ لوگ بڑے خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ ہماری بہو 100 جوڑے لائی ہے، تو وہ اپنے لیے لائی ہے، دولہا کے لیے نہیں لائی ہے، یہ خوش ہونے کی بات نہیں ہے، بلکہ یہاں پر دیکھنا چاہیے 100 جوڑے یہ لڑکی پہن سکے گی، آؤٹ آف فیشن ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے لڑکی پتہ چلا کاٹن کے علاوہ کچھ نہیں پہنتی اور ڈل کلر اور لائٹ کلرز پہنتی ہے، تو پھر کیوں اسے اورنج اور ڈارک پرپل اور شاکنگ پنک اور ریڈ اور اس قسم کے کلر دیے گئے ہیں، پتہ چلا کہ یہ ضروری ہو گیا ہے۔ تو دیکھنا یہ چاہیے کس چیز کی ضرورت ہے، لڑکے والے لڑکی والے ان ضروریات کو پورا کریں، اور کوشش کریں غیر ضروری چیزوں کے لیے شادی کو لیٹ نہ کریں۔ جویلری کا دیا جانا بھی لڑکی کی جانب سے، یعنی لڑکی کے گھر والوں کی جانب سے جائز ہے، لڑکے کے گھر والوں کی جانب سے بھی جائز ہے، لیکن اس کے لیے اگر شادیاں لیٹ ہو رہی ہوں، لڑکی اور لڑکے کا گناہ میں پڑنے کا امکان ہو، تو پھر یہ شادی کا لیٹ ہونا مناسب نہیں ہے بالکل بھی۔ بس کوشش کی جائے کہ جتنی آسانی سے شادی ہو جائے۔ اگر کسی کے پاس بہت پیسہ ہے اور وہ جاتا ہے آسٹریا یا بیلجیم اور وہاں سے ڈائمنڈ کا سیٹ لاتا ہے، 1.5 کروڑ کا، 10 کروڑ کا، صحیح ہے، اس کے پاس مال ہے۔ ہم گفتگو کر رہے ہیں ایک عام طبقے کی کہ جو شادیاں لیٹ کر دیتے ہیں فقط چند گرام سونے کے لیے۔ کچھ خواتین کے جو ہمارے لیکچر سن رہی ہیں، خود ہمارا بھی ارادہ تھا لیکن مصروفیات کی وجہ سے بعض کام ہم نہیں کر پاتے، لیکن آپ خواتین کو تشویق کریں گے کہ آپ کریں، اور وہ کام یہ کہ شادی کے لیے سستے سادے اور ڈیسنٹ اور خوبصورت ڈریسز بنائیں، باقاعدہ ان کی نمائش کریں۔ یہ نمائش کرنا خود ایک ثواب کا کام ہے، کیونکہ بہت ساری فیملیز مشکلات سے نکل آئیں گے۔ مثال کے طور پر کوشش کریں کہ لائٹ پنک یا وائٹ ڈریس ہو دلہن کا، جو بہت ہی نارمل سے کپڑے کا ہو، لیکن اس کی کٹنگ ایسی ہو، اس کا ڈیزائن ایسا ہو کہ اس میں لڑکی اچھی لگے، یا کسی اور کلر کا بھی ہو، لیکن کوشش کریں کہ ایک لڑکا جو شادی کرنا چاہتا ہے، حلال راہ پہ چلنا چاہتا ہے، لیکن وہ اب انتظار کر رہا ہے کہ لڑکی کے لیے جوڑا خریدے، اور جوڑا خریدنے میں اس کی عمر ضائع ہو رہی ہے، تو پہلا کام یہ کہ ان جوڑوں کے لیے عمر کو ضائع نہ کیا جائے، سادگی سے اگر ہوتی ہے تو کر دیں۔ لیکن بلا شک لڑکی لڑکا یہ چاہتے ہیں کہ جوڑے ہوں، تو بعض خواتین آپ میں سے کوشش کریں
کہ اچھے ڈریسز ڈیزائن کریں کہ جن کی قیمت کم ہو. وہ کہ ہمارے یہاں ٹرینڈ چل رہا ہے کہ بوتیک وغیرہ سے اس ڈریس کو پسند کیا جاتا ہے جس کی قیمت سب سے زیادہ ہو. یعنی بعض خواتین حماقت کے اس درجے پہ پہنچ چکی ہیں کہ ان کو خوبصورتی کا اندازہ نہیں رہا. یعنی ایک ایسی چیز جو خوبصورت ہو اگر وہ سستی ہے تو وہ ان کو بری لگتی ہے, اور ایک ایسی چیز کہ جو مشہور جگہ کی ہو, مشہور ڈیزائنر کی ہو, بے شک خوبصورت نہ ہو لیکن اگر ان کو بتا دیا جائے کہ یہ 100,000 روپے کا ڈریس ہے تو وہ ان کو اچھا لگتا ہے. جبکہ اصل معیار یہ ہونا چاہیے کہ جو چیز اچھی لگے, نہ یہ کہ بتانا پڑے کہ فلاں ڈیزائنر کی ہے تو اچھی لگی. لہذا بعض خواتین کا یہ پرابلم ہے کہ اگر وہی کپڑا کہ جو بڑے ہوٹل میں کسی جگہ پر ہے انہیں دکھایا جائے اور اسے قیمت ایک شرٹ کی جو ہے فرض کریں 10,000 یا 15,000 ہونے اچھی لگتی ہے, اور وہی کپڑا اور وہی چیز اگر انہیں پہلے کسی عام جگہ پہ دکھا دی جاتی تو وہ انہیں اچھی نہ لگتی. تو یہ ایک احساس کمتری ہے, اور کوشش کی جائے کہ معاشرے کو اس احساس کمتری سے نکالا جائے. اسی طریقے سے کچھ خواتین آپ میں سے جرأت کریں کہ بعض افراد کے ذریعے سے سادے قسم کے جویلری کے سیٹس بنوائیں. سمجھ میں نہیں آتا آج آپ میں سے اکثریت جو ہے وہ یورپ اور امریکہ کی چیزوں کو پسند کرتے ہیں, لیکن جویلری کے وقت آپ لوگ آ جاتے ہیں بالکل انڈیا کی قدیم جویلری, بھاری جویلری کہ جس کو شادی کے بعد دلہن بھی نہیں پہنتی اور کہتی ہے کہ یہ پہننے کے قابل نہیں ہے. اسی طرح سے بعض دفعہ دیکھنے میں آیا ہے کہ 4-4, 5-5 سیٹ دلہن کے گلے میں ڈالے جاتے ہیں, یہ بھی کوئی ایک ڈیسنٹ طریقہ نہیں. تو کوشش کریں آپ لوگ دیکھیں کہ کس قسم کے سیٹ, سستے سے سستے, سادے سے سادے, حتیٰ سلور کو استعمال کیا جائے. اسی طریقے سے گولڈ کو استعمال کر رہے ہیں تو اس میں یہ دیکھا جائے کہ کم سے کم ویٹ کے کون سے ہو سکتے ہیں, ڈیسنٹ کون سے ہو سکتے ہیں. تو اس قسم کے ڈیزائنز کو بدلنا اگر اس نیت سے ہو کہ شادیاں سستی ہو جائیں گی, سادی ہو جائیں گی, آسان ہو جائیں گی, دلہن والوں کے لیے آسانی ہوگی, دولہا والوں کے لیے آسانی ہوگی, اور اس آسانی کی وجہ سے زمین پہ گناہ کم ہو جائیں گے, تو حتیٰ اس قسم کی فیشن ڈیزائننگ یعنی ایسے دلہنوں کے ڈریس بنانا اور اس قسم کی جویلری کی ڈیزائننگ اور اس کے لیے کام کرنا آپ سب کے لیے ایک عبادت ہے, اور بلا شک ایک اسلام کے لیے اور تمام انسانوں کے لیے خدمت ہے. یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو چند رسوم اور ڈریسز کے بارے میں. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی, اپنے رسول, اپنی حجتوں, خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.